نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد آثار سحر کے پیدا ہیں اب رات کا جادو ٹوٹ چکا ظلمت کے بھیانک ہاتھوں سے تنویر کا دامن چھوٹ چکا جناب عمر صدیق صاحب آپ نے میرے کلپ کے جواب دینے کی کوشش کی ہے آئیں آپ کے کلپ پہ ایک نظر ڈالتے ہیں نمبر ایک میں نے 20 رکعت تراوی کے سنت ہونے پہ جو دلائل دیے ہیں آپ نے ان میں سے ایک دلیل کا بھی جواب نہیں دیا بلکہ آپ نے دوسرے موضوعات چھیڑ کے خلط مبحث کی کوشش کی ہے نمبر دو آپ نے دولت نگر مناظرے کی بات کی ہے حضرت الاستاد پیر طریقت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن دامت برکاتم العالیہ کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سرگودا اور راول پنڈی کی بات کی ہے میں آپ کو کہوں گا سرگودا اور راول پنڈی کے مناظرے کی بات مت کیجئے اس میں تو خیر سے آپ تشریف بھی نہیں لائے تھے لیکن دولتا نگر جس میں آپ تشریف لائے تھے 2 گھنٹے حضرت الاستاد سے آپ کی گفتگو ہوئی ہے میرا آپ کو مشورہ ہے الزام مت لگائیں جھوٹ مت بولیں 2 گھنٹے کی ویڈیو اس مناظرے کی آپ کے پاس موجود ہے آپ اسے اپلوڈ کریں تاکہ لوگوں کو حقیقت حال پتہ چلے دودھ کو دودھ اور پانی کا پانی ہو آپ اس کو اپلوڈ کر کے دیکھیں 2 گھنٹے گفتگو کا نام فرار ہوتا ہے کچھ انصاف سے کام لیں میں نے اسی لیے آپ کو کہا تھا کہ مقدس سرزمین میں بیٹھ کے آپ جھوٹ مت بولیں آپ نے مقدس سرزمین میں بیٹھ کے یہ جھوٹ بولا ہے اور اس کے ساتھ نمبر 3 آپ نے کہا ہے کہ ہم اہل حدیث 20 رکعت تراوی کو جائز سمجھتے ہیں اگر آپ 20 رکعت تراوی کو واقعی جائز سمجھتے ہو تو میرا آپ سے سوال ہے کہ یہ جائز سمجھنا آپ اعتقاداً سمجھتے ہو یا عملاً بھی سمجھتے ہو اگر عملاً سمجھتے ہو تو کیا آپ چند مساجد اہل حدیث کی مجھے نشاندہی کر سکتے ہو جہاں 20 رکعت تراوی کے جواز پہ عمل ہو کے 20 رکعت تراوی ادا کی جا رہی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک مشورہ آپ کو دوں گا عمر صدیق صاحب آپ نے کہہ دیا ہے کہ 20 رکعت تراوی بالکل جائز ہے جب 20 رکعت تراوی بالکل جائز ہے تو آئیے ہم اہل سنت والجماعت احناف 20 رکعت تراوی کو سنت سمجھتے ہیں آپ اہل حدیث 20 رکعت تراوی کو جائز سمجھتے ہو امت کو اتحاد کی راہ پر گامزن کرتے ہیں ہم 20 رکعت تراوی سنت سمجھ کے پڑھیں گے آپ 20 رکعت تراوی جائز سمجھ کے پڑھو آؤ امت کو اتحاد کی راہ پر پیش کرتے ہیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو آپ نے حضرت شیخ عبد الرحمن سدیس حافظہ اللہ تعالی کی بات کی ہے عمر صدیق صاحب آپ حافظ عبد الرحمن سدیس کی بات مت کیجئے ورنہ آپ بھی 20 رکعت تراوی پڑھیے جیسے شیخ عبد الرحمن سدیس پڑھتے ہیں یہ لیجئے ثبوت شیخ عبد الرحمن سدیس کی 20 رکعت تراوی پڑھنے کا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا مولانا عمر صدیق صاحب آپ نے بات کی ہے حضرت امام عبد الرحمن السدیس کی یہ لیجئے خطبہ شیخ عبد الرحمن سدیس کا جس میں شیخ عبد الرحمن سدیس حضرت امام اعظم ابو حنیفہ سمیت ائمہ اربعہ ائمہ مطبوعین کا نام لیتے ہیں بڑی عقیدت سے بڑی محبت سے بڑے پیار سے کیا آپ بھی اپنے خطبوں میں یوں عقیدت و احترام سے ائمہ اربعہ کا نام لیتے ہو لا ينبغي لأحد أن يطعن في الإمام أبي حنيفة ولا في الإمام محمد بن إدريس الشافعي ولا في الإمام مالك بن أنس ولا في الإمام أحمد ولا في الأوزاعي ولا في الليث بن سعد ولا في سفيان بن عيينة ولا في سفيان الثوري ولا في تلك الكوكبة والنخبة من علماء الإسلام فإن الطعن فيهم من طعن فيهم فهو على غير منهج السلف
اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت شیخ کی اسی گفتگو میں سنیے، شیخ فرما رہے ہیں جو آدمی خصوصاً امام ابو حنیفہ اور ائمہ پہ طعن کرتا ہے، اس آدمی کا منہج سلف اہل سنت والجماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیا آپ بھی خطبوں میں حضرت شیخ عبد الرحمن سدیس حفظہ اللہ تعالی کی طرح آپ یہ بھی بیان کرتے ہیں؟ اور یہ تصویر میں دیکھیے، یہ مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی کا پہلا صحن ہے، چھتریوں کے سائے میں ائمہ اربع چاروں امام، حضرت امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد رحمہم اللہ کے نام لکھے ہوئے موجود ہیں۔ آپ شیخ کا نام لیتے ہو، کیا مساجد فرقہ اہل حدیث میں ائمہ اربعہ کے نام لکھے ہوئے آپ دکھا سکتے ہو؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیے، روضہ نبوی ہے، روضہ نبوی کے یہ مواجہ شریف کے ستون ہیں، اس پر یہ اشعار لکھے ہوئے ہیں، نفس فداؤ لقبر انت ساکنہ، کہ ہماری جان قربان اس قبر پہ جس میں رسول اللہ ساکن بمانا زندہ ہے۔ تو کیا آپ کا بھی یہی عقیدہ ہے؟ جناب عمر صدیق صاحب، آپ ائمہ حرمین کی بات کس منہ سے کرتے ہیں؟ امام حرم مکی شیخ سعود الشریم حفظہ اللہ تعالی جب دار العلوم دیوبند دورے پہ آتے ہیں تو آ کر شیخ نے فرمایا کہ میں یہاں پہنچا، مجھے علم ہو گیا ہے کہ تاریخ اسلام دار العلوم دیوبند، علماء دیوبند کی قربانیوں کو شامل کیے بغیر نامکمل ہے۔ سن لیجئے شیخ سعود الشریم کے الفاظ۔ صاحب الفضیلہ الشیخ ارشد مدنی، صاحب الفضیلہ الشیخ ابو القاسم النعمانی، أيها الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد سررت كثيرا حينما علمت أن من ضمن برنامج الزيارة زيارة إخوان لنا كنا نسمع عنهم الشيء الكثير، لا يأتي حديث عن الهند وأهل الهند من المسلمين ونشاط إخواننا من أهل العلم في الهند إلا ويأتي ذكر هذه الجامعة العريقة، الجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند. وفي الحقيقة لا أذكر أحدا تكلم عن الهند أو تحدث عن العمل الإسلامي في الهند إلا ويتطرق إلى هذه الجامعة، وإن أي حديث سيكون عن الهند ونشاط المسلمين في الهند يخلو منه ذكر نشاط هذه الجامعة وجهودها وما تقدمه في هذه البلاد وفي غيرها لهو من بخس الحق، وهو من التجاهل الذي لا يقر. حضرت شیخ کی تقریر کا خلاصہ ہے کہ میں دیوبند آ کر بہت خوش ہوا، جو کچھ میں دیوبند کے سلسلے میں جہاں سنتا تھا دیوبند آ کر کے میں نے دیوبند کو اس سے زیادہ دیکھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے بارے میں، ہندوستان کے اندر یا ہندوستان کے باہر، جب کبھی بھی یہاں اسلامی نشاط کا ذکر ہوگا تو وہاں اس مجلس کے اندر دیوبند کا اگر ذکر نہیں آئے تو وہ مجلس نحوست سے خالی نہیں ہے۔ جس مجلس کے اندر دیوبند کا اور اس کی خدمات جلیلہ کا ذکر ہے وہ مجلس اپنے اندر خیر و برکت رکھتی ہے۔ میں اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اللہ نے مجھے یہاں آج آپ حضرات کے ساتھ بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ میں آپ کے چہروں کے اوپر ایمان کی علامت اور اس کا نشان پاتا ہوں۔ کیا آپ بھی اسی طرح دار العلوم دیوبند کو رتبہ دیتے ہیں؟ اور یہ دیکھو، امام حرم مکی شیخ خالد الغامدی حفظہ اللہ تعالی حال ہی میں جب پاکستان تشریف لائے
تو قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن حفظہ الرحمن کی اقتداء میں با جماعت نماز ادا کی ہے، اور خالد الغامدی حفظہ اللہ نے گویا اپنی نماز جیسی اہم ترین عبادت کی قبولیت کے لیے دربار خداوندی میں ایک حنفی ایک دیوبندی عالم کو واسطہ بنایا ہے، کیا آپ بھی علماء دیوبند کو اپنا امام تسلیم کرتے ہو؟ بنتے ہو وفادار تو وفا کر کے دکھاؤ، کہنے کی وفا اور ہے کرنے کی وفا اور۔ عمر صدیق صاحب آپ نے مزید ایک جھوٹ بولا کہ حضرت استاد جی گھمن دامت برکاتم العالیہ کو آپ نے پیر بنایا ہے۔ سبحان اللہ، عمر صدیق صاحب مقدس سرزمین میں بیٹھ کے جھوٹ مت بولیے، حضرت الاستاد جی گھمن دامت برکاتم العالیہ کو شیخ طریقت بننے میں اور سلاسل اربع کی خلافت عطا ہونے میں ان مشائخ خانقاہ نے ان کو خلافتیں عطا کی ہیں، حکیم الامت مجدد الملت شاہ حکیم اشرف علی تھانوی نور اللہ مرکزہ کے سلسلے سے عارف باللہ حضرت مولانا الشاہ حکیم محمد اختر نور اللہ مرکزہ کراچی والوں سے خلافت مل چکی ہے، اور حضرت شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ کے سلسلے سے امین ملت حضرت مولانا سید امین شاہ صاحب نور اللہ مرکزہ خانے والوں سے خلافت مل چکی ہے، اور شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ کاندلوی نور اللہ مرکزہ کے واسطے سے شفیق الامت مولانا عزیز الرحمن ہزاروی دامت برکاتم العالیہ اسلام آباد والوں سے خلافت حاصل ہے، حضرت شفیق الامت مولانا عبدالحفیظ مکی مکہ مکرمہ والوں سے خلافت حاصل ہے، مکہ المکرمہ کے عالم حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی دامت برکاتم العالیہ مرکز اہل سنت والجماعت سرگودہ خود تشریف لائے اور حضرت استاد جی گھمن دامت برکاتم العالیہ کو خلافت عطا کی اور ان کی دستار بندی فرمائی، یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں۔ جیسے میرے حضرت شیخ نے مجھے چاروں سلسلے میں اجازت دی، میں بھی آپ کو اجازت دیتا ہوں، اللہ مبارک فرمائے، آپ کے ذریعے سے اکابر کے فیوز کو اللہ عام و تام فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بہت مبارک برکت دے، اللہ تعالیٰ اکابر۔ اس کا مطلب ہے حضرت الاستاد کو پیر طریقت گجراوالا کے عمر صدیق نے نہیں بلکہ مکہ المکرمہ کے شیخ عبدالحفیظ مکی دامت برکاتہم نے بنایا ہے۔ عمر صدیق صاحب مشائخ خانقاہ جس پہ اعتماد کریں، شیوخ طریقت جس کے سر پہ دستار بندی کریں، کیا وہ جعلی پیر ہوتا ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کو یہ اصول نہیں معلوم؟ قدر زر زر گر بداند، قدر جوہر جوہری، کہ ماہر فن کو ماہر فن سمجھتا ہے، اہل تاریخ جس پہ اعتماد کریں وہ مورخ ہوتا ہے، اہل تفسیر جس پہ اعتماد کریں وہ مفسر ہوتا ہے، اور محدثین جس پر اعتماد کریں وہ محدث ہوتا ہے، فقہا جس پر اعتماد کریں وہ فقیہ اصلی فقیہ ہوتا ہے۔ تو اسی طرح صوفیاء امت شیوخ طریقت مشائخ خانقاہ جس کے سر پہ دستار بندی کر کے اعتماد کا اظہار کریں وہ اصلی اور حقیقی پیر ہوتا ہے۔ عمر صدیق صاحب، میرا آپ کو مشورہ ہے کہ آپ غیر مقلدیت سے توبہ کریں اور حضرت الاستاد جی گھمن دامت برکاتم العالیہ کے ہاتھ پر بیعت کریں، اور اپنے دل کی اہل جو کالک آ چکی ہے اس کو دور کریں، ذکر اللہ سیکھیں اور اپنے دل کی دنیا بسا لیں، آپ کی قبر آخرت بن جائے گی، کیونکہ ایک شاعر نے یوں کہا ہے، کامیابی تو کام سے ہوگی، نہ کہ حسن کلام سے ہوگی، ذکر کے التزام سے ہوگی، فکر کے اہتمام سے ہوگی۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ آپ نے خیر المدارس پہ جھوٹ بولا ہے، خیر المدارس کے علماء میں سے کسی کا کوئی کلپ کوئی تحریر حضرت الاستاد جی کے خلاف موجود نہیں ہے، یہ آپ نے خیر المدارس پر الزام لگایا ہے۔
آپ نے حضرت الاستاذی گھومن دامت برکات العالیہ کے بارے میں لوگوں کی باتیں نقل کی ہیں اور آپ کہتے ہو کہ ان کی داڑھی کالی ہے۔ میرا آپ کو مشورہ ہے، آپ اپنے جسم اپنی ذات پہ تھوڑا رحم فرمائیں، اپنے عقل اور اپنے علم کے ساتھ ساتھ آپ اپنی نظر کے بھی کمزور ہیں، جائیے آئی اسپیشلسٹ کے پاس اور اپنی آنکھوں پہ نظر کا چشمہ لگوا لیجئے، وہ داڑھی مبارک کالی نہیں بلکہ ڈارک براؤن ہے۔ میں نے تبھی کہا حقیقت سے کام لینا سیکھو، اور آپ کہتے ہو کہ آپ اپنی چارپائی کے نیچے سوٹا پھیرو۔ سرسری طور پر میں ایک بات آپ کو کرتا ہوں، آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بڑے، آپ کے غیر مقلدین کے شیخ اور خصوصاً عمر صدیق صاحب اپنی تصویر دیکھو، جن کی زیر تربیت رہ کے تم نے تربیت حاصل کی ہے، طالب الرحمان اسلام آبادی کو دیکھو اور اس کی یہ آڈیو سنو جس میں وہ آپ کو شیعہ ایجنٹ اور حکومتی ٹاؤٹ کہہ رہا ہے۔ انہیں جو کچھ کہنا ہے کہنے دیں انہیں، کیونکہ یہ فتنہ ہے، شیعوں کو حمایت، شیعوں کی حمایت اصل میں یہ ہے۔ پہلے وہ جو ہے وہ فیصل آباد والا لگا رہا، جی جی، وہ جھجال والا کیا نام ہے خاک، جی جی، اب اس کی سیٹ جو ہے اس نے سنبھال لی عمر صدیق نے۔ جی شیخ حسن نے بالکل آپ نے صحیح کہا، یہ اسحاق جو ہے یہ تو مجھے کوئی عالم بھی نظر نہیں آتا، یہ تو تقی عباس رافضی مجھے لگتا ہے، مگر مجھے گلا اس بات پر ہے کہ شیخ عمر صدیق صاحب تو ماشاء اللہ بہت بہترین عالم ہے میری نظر میں، مگر وہ بھی پگڑی سے اتر گیا جنسیوں کے ساتھ ملا ہوا۔ اچھا اچھا، کیا آپ کو یہ باتیں نہیں پتا، اپنی خبر نہیں پتا، آپ کو اپنی آنکھ کا شہتیر نظر نہیں آتا، دوسروں پہ بات کرتے ہیں۔ عمر صدیق صاحب مجھے عادت نہیں ہے، قسم سے عادت نہیں ہے ذاتیات پہ کلام کرنے کی، ورنہ میں نے آپ کی ذاتی پول کھول دیے تو آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ آپ ہمیں سوٹا پھیرنے کی بات کرتے ہیں چارپائی کے نیچے، آپ کو کئی کئی بانس اپنی چارپائی کے نیچے پھیرنے پڑ جائیں گے۔ میرا آپ کو مشورہ ہے اس موضوع کو یہاں رہنے دیجئے، آپ کی عزت اسی میں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں کہوں، آپ نے میرے حوالہ جات کے جوابات نہیں دیے، لیجئے ایک حوالہ میں مزید پیش کر دیتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے، ساری دنیا بھی باخبر ہے کہ آپ غیر مقلدین کا فرقہ کتنے حرمین شریفین کے ساتھ مخلص ہو، کعبۃ اللہ کے ساتھ کتنے مخلص ہو۔ عمر صدیق صاحب آپ کو نہیں پتا، پوری دنیا جانتی ہے، آپ کے سندھی عالم وہ راشدی سندھی صاحب کے بیٹے نور الدین راشدی نے خانہ کعبہ کے اندر کون سی سازش سر انجام دی تھی، وہاں فتنے فساد کھڑے کیے تھے، لوگوں کے قتل کے مرتکب ہوئے تھے، پھر آخر میں انجام کو پہنچے، آپ کو نہیں تفصیل معلوم۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عمر صدیق صاحب مجھے بے حد خوشی ہے کہ آپ نے میری تقلید کرتے ہوئے گفتگو کے لیے اپنے تلامذہ کو پیش کیا ہے۔ جناب من، مجھے اس سے زیادہ خوشی ہوتی کہ اگر آپ گفتگو کے لیے خود تشریف لاتے۔ بہرحال اس بات سے ثابت ہو گیا ہے کہ آپ لوگ چپکے چپکے کسی کی بھی تقلید کر لیتے ہو، آپ ہماری تقلید چھوڑو، آپ گفتگو کے لیے خود اپنے آپ کو تیار کرو۔ یہ لیجئے سعودیہ کے عالم جو میں نے آپ کو کتاب پیش کی ہے، مدینہ منورہ کے قاضی حضرت مولانا عطیہ محمد سالم، ان کی کتاب جو میں نے آپ کو پیش کی ہے، التراوی اکثر من الف عام فی مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، 1000 سال کی شہادت پیش کی ہے اور 20 رکعت تراوی کو سنت بتایا ہے، یہ آپ کو نظر نہیں آتا؟ جامعہ ام القرا مکہ مکرمہ کی عظیم یونیورسٹی کے استاذ الحدیث شیخ حضرت مولانا محمد علی صابونی کی کتاب آپ کو نظر نہیں آتی، الحدی النبوی صحیح فی صلاۃ التراوی، کہ انہوں نے 20 رکعت تراوی کو سنت بتایا ہے، یہ چیزیں آپ کو نہیں دکھتی؟ ان حوالہ جات کی تردید کرو نا، آپ بیٹھے بھی سعودیوں میں ہو، بات بھی وہی کی کر رہے ہو، اور ان باتوں سے چشم جو ہے نا کیا کہتے ہیں اپنی پھیر لیتے ہو۔ بقول شاعر تو یوں کہوں گا، شیخ کو عادت ہے بھول جانے کی، دوسروں کو نصیحت، خود میاں فضیحت۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ